ہاں کسی سے لڑے ہوئے صلح کر لینا، کسی سے ناراض ہو راضی ہو جانا، لڑائی جھگڑوں میں کچھ نہیں رکھا ہے، کسی ناراض ہو. سب قدر میں چار آدمیوں کی بخشش نہیں ہوتی، چار آدمیوں کی. کوئی ایسی کمی ہے تو توبہ کر لو. ایک شراب پینے والا، ایک ماں باپ کا نافرمان، اور ایک رشتہ داروں سے توڑ کرنے والا، اور ایک دل میں کسی کے لیے نفرت پالنے والا. یہ چار آدمی نہیں بخشے جاتے، باقی سارے بخشے جاتے ہیں. تو کوئی شراب پینے والا ہے توبہ کر لے، ماں باپ کا نام فرمانے ان کے پاؤں پکڑ لے، اور رشتہ داروں سے لڑا ہوا ہے صلح کر لے. نفرتوں کو ختم کرو، آپس کی لڑائیوں کو ختم کرو، ایک دوسرے کو معاف کرنے کی عادت ڈالو، ایک دوسرے کو درگزر کرنے کی عادت ڈالو. غیبت چھوڑ دو، نفرت چھوڑ دو، حسد چھوڑ دو، بغض چھوڑ دو. اپنے آپ کو دیکھنا شروع کرو، اوروں کو نہ دیکھو، اوروں کو نہ دیکھو، اوروں کو نہ دیکھو. اپنے من میں ڈوب کر خواجا سراغ زندگی. اپنی کمیاں دیکھو، وہ کیا کرتا ہے، وہ کیا کرتا ہے، وہ کیا کرتی ہے، وہ کیا کرتی ہے. اس سے اندھے بن جاؤ، بہرے بن جاؤ. کسی کی برائی نہ سنو، کسی برائی نہ کرو، تمہارے گھر جنت بن جائیں گے، تمہارے گھر جنت.